اللهم صل. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وصحابك يا نور الله صلى الله عليه وسلم. ياسين سيد وجود سر الكائنات ايضا انبياء الشيخ والقران الحكيم واو جو ہے یہ قسمیہ ہے جب اسم پہ داخل ہوتی ہے تو اسم کو زیر دے دیتی والقران نے زیر ہے نا ہاں تو یہ اب واو قسمیہ ہو گئی قسم ہے قرآن کی اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلالہ ہے اے سید قسم ہے قرآن مجید قرآن پڑھی جانے والی کتاب قرآن کا معنی کیا ہے پڑھی جانے والی اور مجید کا معنی بزرگ مجید اور حکیم حکمت والی دانائی پر قرآن الحکیم قسم ہے قرآن حکیم کی جو حکمت سے بھرا ہوا ہے دانائی سے بھرا ہوا ہے جی انک لمن المرسلین سبحان اللہ اس بات پہ قسم کہی انک بے شک آپ اے حبیب پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم لمن المرسلین خدا کے بھیجے ہوئے پیغمبروں میں سے پیغمبر ہیں سبحان اللہ آپ کی رسالت کی گواہی اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلالہ کو قرآن پاک کی قسم کھا کے فرماتا ہے اللہ اکبر قرآن کی قسم دیکھیے روز مفاجی انکا لمن المرسلین مرسلین بھیجی ہو پیغمبر جی على صراط مستقيم حبيب صلى الله تعالى عليه وآله وسلم آپ سیدھے راستے پر قائل ہیں على صراط مستقيم صراط من راستہ مستقيم من سیدھا اور على من اوپر سیدھے راستے پر آپ قائل ہیں انك لتهدي الى صراط مستقيم آپ خود سیدھے راستے پر قائم نہیں بلکہ سیدھے راستے کی ہدایت انک لتہدی الی صراط مستقیم تنزیل العزیز الرحیم اب یہ قرآن مجید یہ ہدایت یہ کہاں سے آئی اللہ تعالیٰ جانے جی ہمیں لے کے آئے تنزیل اتری العزیز الرحیم اس کی طرف سے جو کہ غالب ہے جو بڑا مہربان ہے لتنذر قوما اسی لیے کہ حدیث صلی اللہ علیہ وسلم تاکہ آپ ڈرائیں قوم کو ما انذر آباؤہم جو نہیں ڈرے وہ ان کے آبا باپ بڑے بزرگ فهم غافلون اور وہ بے خبر تھے غافل بے خبر غافل معنی بے خبر انہوں نے کہا گیا بے خبر کیا ہاں غافل کا معنی بے خبر ہمارے استاد صاحب کا ترجمہ اور یہ بہت ملتا ہے بہت ہی زیادہ یہ لقد حق القول على اکثرهم البتہ تحقیق لقد البتہ تحقیق لام بھی تحقیق کے لیے
القلب الثاني. البعض الثاني قسم قليل، بعض الثاني كيجي قسم قليل. حق القول على أكثر بوت دوم الجبات فتح فهم لا يؤمنون. اور وہ ایمان نہیں لاتے، مانتے ہیں، سچی بات ہے، کوئی اسے انکار نہیں کر سکتا، مگر ضد عناد اور ہردمی کی بنا پر ایمان نہیں لاتے. لا یؤمنون، ایمان نہیں لاتے. انا جعلنا فی اعناقهم، جب یہ عالم ہے کہ یہ ہر دھرم ہے، یہ سمجھتے ہیں کہ ایک بات صحیح ہے اور پھر اس کو نہیں مانتے. ادا وجد بصیرت، ایک معاملہ ہے. کیا معاملہ؟ ادا وجد بصیرت، ایسی دلیل، ایسی دلیل جس کی سچائی کے اوپر ثبوت ہو، جس کی سچائی پر ثبوت ہو، اور پھر نہ ماننے تو بنا حق پر ہے، وہ جھوٹا ہے، قاتل ہے. قرآن مجید علا وجہ البصیرت سچی کتاب ہے. اس کو انہوں نے مان لیا ہے، قبول کر لیا ہے. اور جب یہ بات ہے کہ اب نہیں مانتے تو اب ان کے لیے سزا ہے. کیا سزا ہے؟ انا جعلنا، بے شک بنایا ہم نے، فی اعناقہم، ان کی گردنوں میں، اغلالا، اغلالا طاق، فہی الی الاذقان، وہ ان کے کانوں تک ہیں. اذقان ہی، اذقان، کان، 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 اچھا، ہاں، ذقن، تھوڑیاں کانوں تک، یعنی یہاں تک ہے نا، اچھا، یہ یہاں تک بیچ میں گرے ہوئے ہیں نا، کانوں تک ہیں. اذقان مقمحون، تھوڑیوں تک ہیں. فہم، فہم، بس وہ مقمحون، مقمحون قہر زدہ ہے. مقبہ کیا لکھا ہے؟ اٹھائے رہ گئے، قہر زدہ ہے. مقبہ جی، جی، قہر کو منہ اٹھائے رہ گئے، ہاں رہ گئے، قہر زدہ. کیا لکھا ہے؟ پھر ان کے سر اتل رہے ہیں. اتل رہے ہیں کیا؟ اتل، اتل رہے ہیں کیا مانا ہے؟ کیا کوئی سر اوپر کو اٹھے کے اٹھے رہ گئے، سر اوپر کو اٹھے کے اٹھے رہ گئے، قہر زدہ یہی مانا ہے، اوپر کے اوپر کو اٹھے کے اٹھے کے رہ گئے. ان کے سر اوپر کے اوپر ہی رہے، یعنی تھوڑی سے منہ سے سر جو ہے وہ اوپر دیتے نہیں، بات نہیں کر سکتے، قہر میں گرے ہوئے ہیں، غضب میں مبتلا ہے. وجعلنا من بین ایدیہم سدا، اور بنایا ہم نے ان کے سامنے دیوار کھڑی، سدن، دیوار، ومن خلفہم سدن، اور ان کے پیچھے بھی دیوار کھڑی. فاغشیناہم، واغشیناہم، اور ان کے اوپر مدہوشی ڈال دی ہم نے. فهم لا يبصرون، بس وہ دیکھتے ہی نہیں. وسواء عليهم، اور برابر ہے وہ ان کے. أأنذرتهم، آپ ڈرائے ان کو، ام لم تنذرهم، یا نہ ڈرائے ان کو، لا يؤمنون، وہ ایمان لانے والے نہیں. وہ جدی ہے، درم ہے، کہاں ایمان لاتے ہیں. اچھا، انما، سوائے اس کے نہیں کہ تنذرو، ڈراتا ڈرائے گئے. من اتبع الذکر، من وہ اتبع جنہوں نے پیروی کی، ذکر نصیحت کی، وخشی الرحمن بالغیب، اور ڈرے رحمان پروردگار سے جو کہ غائب ہے، نظر نہیں آتا. فبشر ہو، یا بن دیکھے، رحم بالغیب، سمجھ گئے نا، یا بن دیکھے. اچھا، فبشر ہو، پس بشارت دیجیے ان کو، بمغفرتی، بخشش کی، واجر کریم، اور بزرگانہ
مزدوری بزرگانہ بدلے کیا ہے جی خشیہ رحمان ہاں اچھا اور اے اور رحمان سے بے دیکھے ڈرے بن با دیکھے ڈرے بن دیکھے رفضان گیری سے دور گھر آیا تھا اس لیے انہوں نے بھی میں نے کہا اس کا ترجمہ بہت نہیں بن دیکھے جی انا جی انا بے شک ہم نحن نحی الموتا ہم زندہ کریں گے مردوں زندہ کرتے ہیں مردوں جی جی ونکتب ہو دیکھیے ما قدمو جو کچھ گزرا و آثارہم اور ان کا نشان وکل شیء اور ہر ایک چیز احصیناہ احاطہ کر رکھی ہم نے احصا کے معنی احصا کے معنی احاطہ کرنا ہمارے احاطے کے اندر ہے احصیناہ شمار کر رکھا ہے ہم نے اس فی امام مبین اس کتاب میں جو کہ پیشوا ہے خود یعنی اللہ ہے محفوظ وضرب لهم اور بیان کیجئے ان کے لیے مثلا مثال اصحاب القریہ اصحاب قریہ کی قریہ معنی بستی بستی والے بستی والے قریہ اذ جاء اہل مرسلون جب آئے ان کے پاس مرسلون پیغمبر آئے پیدر پہ آئے مرسلون جمع ہے جمع اذ ارسلنا جب بھیجا ہم نے الیہ مسنین اور ان کے اوپر دو فکذبوہما پس جٹایا انہوں نے ان دونوں کو فعززنا بثالث پھر ہم نے ان کی مدد کی تیسرے کے ساتھ فعززنا مدد احمد کیا لکھا ہے فعززنا پھر انہوں نے جٹلایا تو ہم نے تیسرے سے زور دیا زور دیا مدد مدد فعززنا ان کی تیسرے کے ساتھ مدد کیا لکھا ہاں مدد کیا ہم نے ہم نے وہ فعززنا کا ترجمہ کر رہا تھا فقالوا اور کہا انا الیکم مرسلون ہم تمہاری طرف بھیجے ہوئے ہیں ہم پیغمبر تمہاری طرف آئے ہوئے ہیں قالوا قالوا نے ما انتم نہیں ہو تم الا مگر بشر مثلنا ہماری طرح آدمی ہو سبحان اللہ العظیم پیغمبروں کی توحید ہے پیغمبروں کی توہین ہے پیغمبروں کو یہ کہنا کہ تم ہماری طرح آتی ہاں پیغمبروں پر تو وہی آتی ہے کیا تم پر وہی آتی ہے جب نہیں آتی تو کس طرح تم ان کے ساتھ برابر ہو سکتے وہ عالم ہے تم عالم نہیں ہو تم کس طرح برابر ہو وہ خبیر ہے تم خبیر نہیں وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے انذار فرماتے ہیں تم انذار نہیں وہ بشارت دیتے ہیں تم بشارت نہیں دیتے وہ صفات کمال کے مالک ہے تم صفات کمال کے مالک نہیں ہو تو پھر بتاؤ تم کیسے ہو لوگ کیسے فرمایا قالوا کہا انہوں نے ما انتم تم نہیں ہو الا بشر مثلنا مگر ہماری طرح آدمی بشر بشر کے معنی ہے وہ جس پر چمڑا اور گوشت وہ بشر ہے اچھا وما انزل الرحمن اور نہیں اتاری رحمان پروردگار نے من شیء کوئی چیز ان انتم نہیں ہو تم الا تکذبون مگر تم جھوٹے اللہ بہمر صاحب کا کوئی خدا نے کتاب میں نام نہیں بتا دیا بس استغفر اللہ معاذ کن کو کہا پیغمبروں اچھا قالو کہا انہوں نے ربنا اے ہمارے رب تعالی یعلم جانتا ہے تو انا الیکم کہ ہم ان کی طرف لمرسلون بھیجے ہوئے ہیں
وما علينا قلنا ہم پر کوئی ذمہ داری نہیں ہے الا البلاغ المبین مگر کھلا کھلا پہنچا دینا قالوا قالوں نے انا تطیرنا بكم بے شک ہم بدشگونی کرتے ہیں تمہارے ساتھ تطیرنا بدشگونی لئن لم تنتهوا اگر تم لوگ باز نہ آئے لنرجمنکم البتہ ضرور بالضرور ہم تمہیں پتھروں سے مار دیں گے رجم کر دیں گے وَلَيَمَسَّنَّكُمْ یا پہنچائیں گے تم کو منا ہماری طرف سے عذاب علیم عذاب بہت دردناک قالوا قالوں نے قائرکم معکم ہاں بھائی یہ بدشگونی تمہارے پر تمہارے ساتھ اللہ اکبر ان ذکرتم آیا تم نصیحت حاصل نہیں کی تم نے بل انتم بلکہ تھے تم وہ تم قوم مسرفون ایسی قوم جو کہ زیادتی کرنے والی ہے وجاء اور آئے من اقصى المدینہ اس شہر کے کناروں سے رجل یسعى ایک صاحب دوڑتے ہوئے قال کہا اس نے یا قومی اے میری قوم اتبعوا المرسلین پیغمبروں کی پیروی کرو یہ جو بھیجے گئے ہیں ان کی پیروی کرو اتبعوا پیروی کرو من لا یسألکم اجرا ان لوگوں کی جو تم سے کوئی مزدوری نہیں مانگتے وہم مہتدون اور وہ ہدایت پر ہے سیدھے راستے پر ہے وما لیا پس کیا ہوا لا اعبد الذی کہ ہم عبادت نہیں کرتے الذی اس ذات بابرکات کی فطرنی جس نے پیدا کیا ہمیں وإلیہ ترجعون اور اس کے حضور میں ہم نے جانا ہے لوٹ کر جانا ہے اتخذ من دونه آیا استفام ہے ایک اور دوسرا اتخذ جو ہے یہ مادہ اتخاذ کا ہے اتخذ کا پکڑا من دونه آلہۃ سوائے میرے دوسرا معبود ان یرد للرحمن نہیں ارادہ کیا کس نے رحمان پروردگار نے بے درون تکلیف پہنچانے کا لا تغن عنی نہیں کفایت کرے گی مجھ سے شفاعتهم شفاعت ان کی شیئا ذرا برابر ولا ينقذون ولا ينقذون ينقذون نقض نقض ہے زال زال ہے جی زال نقض ينقض نقضا اس ہے دعات کو بھی دعات پڑھتے ہیں نا نقض جی اللہ کیا مانا کیا ہے مجھے بچا سکیں جو مجھے رخصت دے سکے جو مجھے بچا سکے جو مجھے ان کے عذاب سے بچا سکے جی ہم یوں نقضوں انی اتنی بے شک میں اذا لفی ضلال مبین اس وقت کھلی گمراہی میں پہنچ جاؤں گا انی آمنتو میں ایمان لایا ہوں بربکم تمہارے پروردگار کے ساتھ فاسمعون پس سماعت سماعت ہے فاسمعونی جی نیو زیر ہے جی نون کے نیچے زیر ہے پس میں مجھ سے سنو قیل ادخل الجنتا کہا گیا کہ داخل ہو جاؤ جنت میں قال اس نے کہا یا لیت قومی اے افسوس میری قوم پر یعلمون جو جانتی بما غفر لی ربی بس اس کے کہ بخش دیا مجھے میرے پروردگار نے وجعلنی خود بنا دیا مجھے من المکرمین من مکرمین مکرمین بزرگوں میں سے بزرگ شریفوں میں سے عزت والوں میں سے سبحان اللہ
وما انزلنا اور نہیں اتارا ہم نے على قومه اس قوم پر من بعده اس کے بعد من جندم کوئی لشکر بل السماء آسمان سے وما كنا اور نہیں تھے ہم منزلین منزلین اتارنے والے ان کانت نہیں تھے الا مگر صیحتا واحدا ایک آواز کوئی لشکر نہیں آیا کوئی ان کو ہلاک کرنے کے لیے کوئی اور بڑے بڑے لشکر نہیں آئے بلکہ کیا آیا صیحتا واحدا ایک آواز آئی ایک آواز آئی فاذا هم خامدون بس اچانک وہ گر گئے بودے بودے ہو گئے خود ہو گئے خود خامدون کیا لکھا ہے بجھ کر رہ گئے بجھ کر رہ گئے بودے بودے ہو گئے خود ہو گئے خود وغیرہ اندر سے جلا ہوا جلا ہوا جی یا حسرتا علی العباد اے افسوس بندوں پر ما یاتیہم من رسول نہیں آیا ان کے پاس کوئی رسول الا کانوا بہ یستہزئون مگر انہوں نے اس کے ساتھ مذاق ہی کیا سمجھ گئے نا مذاق ہی کیا اچھا الم یروا کم اہلکنا آیا نہیں دیکھا تو نے یا انہوں نے غائب ہے کتنے ہلاک کیے ہم نے قبلہم ان سے پہلے من القرون بستیوں سے سنگتوں سے قوموں سے تہذیبوں سے انہم یہ کہ وہ الیہم اس کی طرف لا یرجعون لوٹنے کا ایمان نہیں رکھتے وَإِن كُلٌّ اس کے حضور میں پیش ہونے پر یقین نہیں یہ قیامت کے دن پر ایمان نہیں جی وَإِن كُلٌّ لَمَّا وَإِن كُلٌّ لَمَّا جَمِيعٌ لَدَيْنَا مُحْضَرُونَ اور ہر ایک نہیں وَإِن اور نہیں كُلٌّ ہر ایک لَمَّا جَب جَمِيعٌ لَدَيْنَا سب کے سب ہمارے حضور میں محضرون حاضر ہوں گے نہیں کوئی ذرہ برابری چیز نہیں جو کہ سب کے سب ہمارے حضور میں پیش نہ ہوں لمحضرون ضرور حاضر ہوں گے لمحضرون ضرور موجود ہوں گے ضرور حساب و کتاب ان کا ہوگا وَآیَتُ لَهُمُ الْأَرْضُ الْمَیْتَةُ ان کے سامنے نشانی ہے اس زمین کی جو کہ مردہ ہے اَحْیَیْنَاهَا ہم نے زندہ کیا اس کو وَأَخْرَجْنَا مِنْهَا حَبًّا اور ہم نے اس سے نکالے کھیت دانے فَمِنْهُ يَأْكُلُونَ جسے وہ کھاتے ہیں ان دانوں سے وہ کھاتے وَجَعَلْ جوار گندم باجرہ وغیرہ وغیرہ جی وجعلنا فیہا اور بنایا ہم نے اس میں جنات باغات من نخیل کھجوروں کے واعناب اور انگوروں کے وفجرنا فیہا اور چلا دی میں نے ان میں من العیون چشمے لیأکلوا تاکہ کھائیں وہ من ثمره اس کے پھلوں سے وما عملته ايديهم اور کیا کیا ہوں گا وما عملته اور جو کچھ ان کے ہاتھ کرے قسم قسم کے چیزیں پیدا افلا یشکرون کیا یہ شکریہ ادا نہیں کرتے قسم قسم کے نعمتیں ان کے ہاتھوں سے اس زمین کے اندر ہم نے پیدا کی پھر بھی یہ ناشکرے کے ناشکرے سبحان الذی پاک ہے وہ ذات خلق الازواج جس نے پیدا کیا دونوں کو کلہا سب کے سب
مما تم بت الارض اس میں سے جو اگاتی ہے زمین ومن انفسهم اور ان کے اندر میں انسانیت میں بھی سبحان اللہ ہاں ومما لا يعلمون اور وہ چیز جو ابھی یہ نہیں جانتے اللہ اکبر اللہ ایسے انسان ایسی مخلوق بھی پیدا کرے گا یہ جی جس کو یہ انسان جانتے تھے یہ ترقی استاد نے فرمایا مسئلہ ارتقاء ہے حاجی صاحب فکر کیا ہے نا یہ مسئلہ ارتقاء ہے یہ ترقی کر دی جائے اللہ جل جلالہ دیکھیے نا پہلے جہاز نہیں تھے پھر جہاز بن ٹھیک راکٹ نہیں تھے راکٹ بن گئے آن کے آن میں آسمانوں پہ چڑھ گئے اور معلوم نہیں اس کے بعد اور کیا کیا ہے بالکل بمن ما لا یعلم تمہارا علم ہمارے علم میں ہے تمہارا علم مگر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہمارے علم میں ہے کہ جو کچھ ہونا ہے ہاں جی وآیت اور نشانی لہم اللیل ان کے لیے رات کی نسلخ منہ النہار جس سے آپ کھینچ کے نکال دیتے ہیں دن کو فَإِذَا هُمْ مُظْلِمُونَ فَإِذَا هُمْ فَنَاغَا وہ مسلمون فرما بردار جی مسلم زوجی زاد اچھا کافر جب کافروں کے سامنے اس رات کی مثال موجود ہے کہ کس طرح کھینچ کر ان سے دن پیدا کرتے ہیں مگر یہ کیا ہے اللہ اکبر نہ ماننے والے نہ ماننے والے نہ ماننے والے نہ والشمس تجری اور سورج چڑھ رہا ہے لمستقر لها واسطے اپنے اس ٹھکانے کے ذالک یہ تقدیر العزیز العلیم اندازہ ہے اس اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ کا برابر جو کہ عظیم بھی ہے اور عزیز بھی اللہ والقمر اور چاند قدر نہ ہو اندازے کے مطابق بنا رکھا ہے ہم نے اس کو منازل اپنے منازل میں حتی عاد یہاں تک پھر لوٹاتا ہے کل عرجون القدیم ہاں اس پرانی ڈگر پر عرجون القدیم کیا لکھا ہے کھجور کی پرانی ڈال پرانی ڈگر کیا محاورے کا ترجمہ کیا ہے پرانی ڈگر کیا ہے کھجور کی کھجور کی پرانی پرانی ٹہنی جیسے کھجور کی پرانی کتنا باریک چودھری آر کا شان کتنا روشن اور پھر آخر میں کتنا باریک جیسے کھجور کی ٹہنی سبحان اپنی پرانی ڈگر یہ چڑھ اچھا للشمس ينبغي لها نہیں ہے سورج گرفت کرنے والی ان تدرک القمر یہ کہ گرفت کر رہے قمر کو چاند کو وللیل سابق النہار نہ رات نہ رات جی گرفت کرتی ہے دن کے آنے کو اللہ اللہ وکل اور ہر ایک فی فلک یسبحون بیج آسمان کے تیر رہا ہے یس بہن کا گیا ہے یس بہن سب کا لے جائے یس بہن یس بہن تیر رہا ہے گھیرے میں پہر رہا ہے یہ رے پہر رہا ہے پہر رہا ہے ہاں تیر رہا ہے انہی میں پہر رہا ہے کام کیا گیا ہے ایک چکر میں پہراتے ہیں جی وآیت لہم اور آیت ہے تمہارے ان کے لیے انا حملنا یہ کہ اٹھایا ہم نے ذریتہم اس کی اولاد کو فی الفلک المشحون ہاں کشتی میں فی الفلک کشتی ہاں مشحون کے معنی جی مشحون سوار کیا مشیوں پڑھیے
ان کے بزرگوں کی پیٹھ میں ہم نے بھری کشتی میں سوار کیا سوار کیا پشون سوار زدہ کشتی کے انہوں نے کہا جی کشتی ہاں مشہور بھری ہوئی کشتی مشہور اور فل کے بن بھری ہوئی کشتی بھری ہوئی مشہور میں نے بھری ہوئی ٹھیک وخلقنا وآیت لهم انا حملنا مثالی ہے ان کے لیے انا حملنا یہ کہ اٹھایا ہم نے ذریتهم ذریتهم ان کی عورتوں کو پیٹھوں میں فی الفلک المشحون جو کشتی سے بھری ہوئی وخلقنا لهم اور پیدا کیا ہم نے ان کے لیے من مثله اس کی مانند ما یرکبون جس میں جیسا کس میں سوار ہے رقبہ یرکب سوار وان نشا اور اگر ہم چاہیں نغرقهم غرق کر دے ان کو فلا صریخ لهم کوئی آواز دینے والا نہیں ان کے لیے ولا هم اور نہیں وہ ينقذون نقض آیا کہاں منا گیا اب پہنچائے جائیں پہنچائے جائیں وہاں بھی کیا ترجمہ کیا ہے وہاں بھی یہی ترجمہ کیا پہنچائے جائیں جی الا رحمتا منا ہاں مگر بچ جائیں تو ہماری رحمت ہماری رحمت الا بغیر رحمت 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 اور منا ومتاعا الى حين ہاں اور پونجی ہے فائدہ حاصل کرنا ہے وقت مقرر تک واذا قيل لهم اور جب کہا جاتا ہے ان کو یا کہا گیا ان کو لهم اتقوا ڈر جاؤ اللہ تعالیٰ سے ما بین ایدیکم جو تمہارے سامنے ہے وما خلفکم جو تمہارے پیچھے لعلكم شاید سے وہ ترحمون رحم کیے جائے کم تم سے ہاں وما تأتيهم من آية اور نہیں آتی ان کے پاس کوئی نشانی من آیات ربهم تمہارے پروردگار کی نشانیوں میں سے الا کانوا مگر تھے وہ عنها معرضين اس سے منہ پھیرنے والے جان بوجھ کر منہ موڑنے والے جی وَإِذَا قِيلَ اور جب کہا جاتا ہے جب کہا گیا لَهُمْ ان کو انفقوا خرچ کرو مما رزقكم الله اس چیز میں سے جو دیے ہم نے تم کو اللہ تعالیٰ نے رزقكم الله جو عطا فرمائی ہے تم کو اللہ تعالیٰ نے قال الذين كفروا تو کہا ان لوگوں نے جو کہ کافر ہیں للذين آمنوا ان لوگوں کو کہا جو ایمان لائے أنطعم من لو يشاء الله أطعمه کیا ہم کھانا کھلاتے ہیں نطعم من مجھ کو لو يشاء الله اگر وہ چاہے اللہ تعالیٰ أطعمه کھلانا ان انتم نہیں ہو تم الا فی ضلال مبین خود ہی گمراہی میں ہو کہتے ہم نہیں کھلاتے جن کو اللہ تعالیٰ کھلاتا ہے جن کو روزی دیتا ہے اللہ تعالیٰ ہم ان کو نہیں دیتے ہیں یہ کوئی بڑی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یاد رکھو یہ کون ہے ضلال مبین ہاں یہ خود ہی گمراہی میں مبتلا ہے استغفر اللہ جی ويقولون اور کہتے ہیں متى هذا الوعد کب آئے گی وہ وقت جس کا وعدہ تم کرتے ہو کہ عذاب آئے گا یا قیامت آئے گی ان كنتم صادقين اگر تم سچے ہو ما ينظرون ما نہیں انتظار کرتے الا نہیں ڈرتے الا صيحة واحدة مگر ایک آواز سے تأخذهم جو پکڑے گی ان کو وهم يخصمون اور وہ اس وقت نہایت ہی گھریں نہایت ہی گھاٹے میں خصمون پسی میں ہوں گے کیا لکھا انہوں نے جھگڑے میں پھنسے ہوں جھگڑے میں پھنسے ہوں گے نہایت پسی نہایت زندہ میں ہوں گے اس وقت بھی جھگڑے میں پھنسے زدین
فلا جنگل میں گرفتار ہو گیا جی. فلا یستطیعون توصیتا بس نہیں یستطیعون استطاعت رکھتے وہ توصیتا توصیتا وسعت کی جی وصیت کریں وصیت کی وسعت کی حکم کی حکم کی وصیت کی وسعت کی جی. ولا الى اهلهم جی ولا الى اهلهم يرجعون ولا الى اهلهم يرجعون اور نہ وہ اهلهم اپنی اہل کی طرف يرجعون لوٹ کے جائیں. ونفخ في الصور اور پھونکا جائے گا کرنے میں. سور کا معنی کیا دیا ہے؟ سور کے سور کا معنی سوری ہے. انہوں نے بھی سوری کوئی اور آپ کے پاس کرنے سور کہتے ہیں عربی میں اس سین کو سین خشک سین کو جو کہ آواز جس میں آواز دکھاتے ہیں جس میں یہ فقیر لوگ ہیں نا ان فقیروں کے پاس ہوتا ہے ایک سینگ وہ کیا کہتے ہیں وہاں اس میں نادہری پڑتے ہیں کا حکم ہے کہ اس میں نادہری جی سورے دیکھا ہے اس کا کرنا ہے اس کا معنی کرنا ہے کر اچھا فَإِذَا هُمْ مِنَ الْأَجْدَاثِ ہاں بس اچانک وہ اپنے جسم سے اجداث جسم بدنوں سے اپنے وجودوں سے إِلَى رَبِّهِمْ اپنے رب کے حضور میں ينزلون اکٹھے ہو کے پیش ہو جائیں گے نسل سے قَالُوا يَا وَيْلَنَا مَنْ بَعَثَنَا کہیں گے یا ویلنا یا افسوس ہم پر من بغثنا اس نے کھا گیا ہم کو من مرقدنا اپنی قبروں سے هذا یہ ما وعد الرحمن یہ وہ ہے جو وعدہ کیا ہے رحمان پروردگار نے وصدق المرسلون اور پیغمبروں کی سچائی کا سبحان اللہ کیا ہے یاسین جی سبحان اللہ جی ان کانت نہیں تھی وہ الا مگر صیحتا واحدۃ ایک آواز تھی فاذا هم بس اچانک ہو جميع لدینا سب کے سب ہمارے حضور میں محضرون حاضر ہو گئے ہمارے حضور موجود ہو گئے فالیوم کل غرہا مخلوق کرورہا نہیں پدمہا کائنات کا ذرہ ذرہ ایک آواز پر اکٹھا ہو جائے گا اتنی قدرت کسی اور الہ میں ہے نہیں لہذا الہ واحد و لا شریک اگر ہے تو دے آؤ آتو برہانکم ان کنتم صادقین اگر آپ تو دے ہو جی فالیوم پس اس دن لا تظلم نفس شیئا کسی جان پر ظلم نہیں کیا جائے گا کچھ بھی ولا تجزون اور نہ بدلہ دیا جائے گا الا ما کنتم تعملون مگر وہی جو اس نے عمل کیا بس ان اصحاب الجنت اليوم یہ کافروں کی آیتیں ہیں جی یہ مسلمانوں پر چسپان نہیں کرنی چاہیے اب مسلمانوں پر چسپان کرو تو یہ آیتیں کرو سمجھ گئے میری بات کو نا جو اگلی آیتیں آ رہی ہیں نا یہ خوارج کا قاعدہ ہے یہ معتزلہ کا قاعدہ ہے کہ جتنی آیتیں کافروں کے حق میں نازل ہوئی ہیں وہ مومنوں کے اوپر چسپان کر دیتے ہیں یہ علامت ہے بڑی فرمائے انا صحاب الجنت جنت اليوم ہاں بے شک اصحاب جنت اس دن فی شغل فاکہون ہاں اس دن نہایت ہی خوشی کے
سواد میں مصروف ہوں گے سبحان اللہ فاقیہون ہاں فاقیہون قسم قسم کے میوے کھانے والے قسم قسم کے قسم قسم کے جوس پینے والے ہاں قسم قسم کی رحمتوں میں خوشیوں اس خوشیوں بلوں اترنا بلوں اترنا ارے اچھا هم و ازواجهم وہ اور ان کی بیویاں فی غلال سایوں میں علی الارائق تختوں پر متکئون ٹیک لگائے ہوئے بیٹھے ہوئے سبحان اللہ تختوں کے جھنڈ کے جھنڈ رحمت کے درختوں کے سائے میں تخت بچھے ہوئے ہوں گے ان پر متکے لگے ہوئے ہوں گے اور یہ ان پر ڈھانسرا لگائے آرام سے بیٹھے ہوئے آرام کر رہے ہوں گے اور ان کی بیویاں بھی ان کے پاس ہوں آرائے کے تخت آرائے جی کیا لکھا ہے تخت لکھا ہے تخت لہم فیہا فاکہتن انہوں نے پھل ہوئے ولہم ما یدعون فروٹ ہوگا ان لے وہ فروٹ جس کا ان سے وعدہ کیا گیا یدعون وعدہ کیا اچھا وعدہ کیا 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 انہوں نے لکھا ہے ان کے لیے اس میں جو مانگیں گے ہاں جو مانگیں جو وعدہ کیا گیا جو چیز وہ مانگیں گے وہ ان کے لیے وہاں موجود ہے سلام قولا من رب الرحیم سلامتی ہے بات میں اس خدا بندے بزرگ بدتر کی طرف سے جو کہ رب ہے اور رحیم اللہ بتدریج پرورش کرنے والا اور رحیم اس اللہ جل جلالہ سلام دیا کہیں گے جاؤ اب آرام سے بیٹھے رہو کھاؤ اور پیو سلامتی کا بیغام مل گیا ومتاز اليوم ممتاز اور ممتاز کر دیے جائیں گے اليوم ممتاز کر الگ الگ کر دیے جائیں گے اليوم آج کے دن ایوہ المجرمون کہ کون مجرم ہے سبحان اللہ الم عاہد الیکم آیا انہوں نے نہیں عاہد کیا تھا تمہاری ذات طرف یا بنی آدم اے بنی آدم اللہ تعبد الشیطان یہ کہ شیطان کی عبادت نہ کرو بتوں کی عبادت نہ کرو سرداروں کی عبادت نہ کرو بڑوں کی عبادت نہ کرو انہو لکم بے شک وہ تمہارے لیے عدو مبین کھلا دشمن ہے ہاں وان اعبدونی اور میری پیروی عبادت کرو ھذا صراط مستقیم یہ سیدھا راستہ ہے ولقد اضل منکم اور تحقیق اور تحقیق اضل ہم نے گمراہ کیا میں نے بہکایا بہتوں کو تم میں سے جبلا کثیرا ہاں جبلا کتنی طور پر کثیرا بہتوں کو افلم تکونوا تعقلون آیا تم عقل سے کام نہیں لیتے یہ شیطان کے ہاں ان جبلت اس کی ان کی جبلت عقل کے اوپر ہونے سے فرمائی اب غور فرمائی لیکن شراب پیتا ہے عقل سمجھتا ہے کہ حرام کرتا ہے جی سود کھاتا ہے عقل سمجھتا ہے کہ حرام کرتا ہے لیکن جبلت کر رہا ہے عادتن کر رہا ہے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فلا تعقلوا تم سوچتے نہیں بے عقلو ہاں یہ کہ تم غلط کام کر رہے ہو جب سوچتے ہو سمجھتے ہو کہ غلط کام ہو رہا ہے پھر کیوں کرتے ہو ہاں پھر کیوں کرتے ہو چلو هذه یہ جہنم التی جہنم ہے ان لوگوں کے لیے کنتم توعدون جس کی تم کے توعدون یہ وہی توعدون ہے جو دی گئی ہے وعدہ تھا دی گئی ہے ہاں وعدہ کیا گیا کیا گیا ہے
جس کا تمہارے ساتھ وعدہ کیا گیا اس لوح الیوم بما کنتم تکفرون تکفرون مل جاؤ آج کے دن اس کے ساتھ بسبب اس کے کہ جو تم نے کفر کیا اللہ پالو اس لوح الیوم پالو آج اس کو انہوں نے کل کا سوا آج اسی میں جاؤ بدلہ اپنے جاؤ ہاں پالو پالو لے لو اس کو مل جاؤ اس کے ساتھ مثال ہے نا مل جاؤ اس جی الیوم آج کے دن نختم على افواہہم سبحان اللہ آج کے دن ہم مہر لگا دیں گے ان کے منہ پر وتکلمنا ایدیہم اور حکم دے گے ہاتھوں کو کہ تم گفتگو کرو وتشہد ارجلہم اور حکم دے گے پاؤں کو کہ تم بولو بما کانوا یکسبون ہاں اس چیز پر جو کچھ کہ یہ کرتا تھا کسی اور کی ضرورت نہیں ہے ہاں گواہ تم خود اپنی ذات پر گواہ تم خود خود کودا ہو خود کودا کرو خود گرے کودا خود بتلے آپ کودا خریدار برابر رشکت تو رواج ہو گیا اللہ اچھا وَلَوْ نَشَاءُ اور اگر ہم چاہے لَطَمَسْنَا البتہ مسخ کر دیں ان کو عَلَىٰ أَعْيُنِهِمْ آنکھوں پر فَاسْتَبَقُوا الصِّرَاطَ پس بند ہو جائیں آنکھیں ان کی فَأَنَّا يُبْصِرُونَ پس وہ بالکل نہ دیکھے اللہ اگر ہم چاہے تو ان کی آنکھوں کو ادا کر وَلَوْ نَشَاءُ آگے ہے نا دیکھنے کے لیے اس میں دیکھیے یکسی یہ کہنے کے بعد کا نتیجہ اللہ تعالیٰ اسی کے اندر بیان فرماتا ہے نا اور وہ یہ کہ ہم نے تمہیں آنکھیں دیکھنے کے لیے دی تھی حلال کو حلال سمجھنے کے لیے دی ہم نے آنکھیں تمہیں گناہ اور غیر گناہ میں تبدیل کرنے کے لیے دی لہذا تم نے تمہاری آنکھوں کو اگر ہم اندھا کر دیں کیا کر دیں تو پھر تم کیا کرتے بلکہ تم کیا ہو دیکھنے والے ہی نہیں اچھا وَلَوْ نَشَاءُ اور اگر ہم چاہیں لَمَسَخْنَاهُمْ البتہ مسخنا مسخ کرنے عَلَى مَكَانَتِهِمْ اپنے جگہوں پر فَمَا اسْتَطَاعُوا پس ہم نے طاقت رکھو مُضِيًّا مجھے آگے ولا يرجعون مجھے یہ نہیں کہنا نہ آگے بڑھ سکو نہ پیچھے لے ہاں فیصلہ دعوت پہ فیصلہ کرنا قدوا سے ہے سمجھ گئے ہاں قدا سے فرمایا نہ آپ آگے جانے کے اور نہ آپ پیچھے جہاں ہو وہاں کھڑے ہو اچھا ومن نعمره اور کون ہے جو کہ تمہیں بوڑھا کر دیتا ہے عمر دے دیتا ہے ننکس ہو اور تمہاری قبر ٹیڑھی کر دیتا ہے فل خلق پیدائش میں افلا یعقلون آیا تم عقل سے کام نہیں لیتے یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلالہ تمہیں جو بیماری بڑھاپا عطا فرماتا ہے اور پھر ایسا ہوتا ہے کہ تمہاری قبر بھی ٹیڑھی ہو جائے میں نے دیکھا ہے حرم شریف میں ایک افریدی عورت آئی حج کے 70 میں افریدی عورت اس کا یہ سر باقاعدہ گھٹنوں سے لگ رہا تھا حمزہ اس کا تھا وہ باقاعدہ یعنی گھٹنوں سے بھی نیچے اس کا سر تھا تو اس کا تھی وہاں دیکھو میں نے نودک سے جی یہ اللہ تعالیٰ جل جلالہ جو ننکس فرمایا تو یہ مخلوق ہے جی وما علمناه الشعر اور نئی تعلیم دی ہم نے اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو شاعری ہاں وہ شاعر نہیں ہے
وما ينبغي جی وما ينبغي له اور نہ اس کے لیے زیبا ہے سبحان نہ اس کی شان نہ اس کی شان کہ وہ شاعری کر رہا پیغمبر ہے وہ شاعری کر رہا سبحان یہ کیا گیا ہے ينبغي له اور ہم نے ان کو شاعر شعر کہنا نہ سکھایا اور نہ وہ ان کی شان کے لائق ہاں ذکر ہمارے استاد با پاکیزہ تھا بھائی اس کی شان ہی نہیں اچھا یہ اس کی عزت کے مناسب نہیں ہوا نہیں ہے وہ الا مگر ذکر نصیحت و قرآن مبین اور قرآن مجید سبحان اللہ لینذر تاکہ ڈرائے من کان حیا اس کو جو کہ زندہ ہے آہ سبحان اللہ سوچیے ذرا اس کو ڈرائے جو کہ زندہ ہے وہ جو آواز رکھتا ہے سوچ سمجھ رکھتا ہے جس لیے عقل سدیم ہے من حیا اس کو فرمایا جی ويحق القول اور سچ سمجھتا ہے بات کو على الكافرين کافروں پر یا ثابت کر دے کیا کافروں پر سچ ثابت کر دے بات اولم یرو آیا نہیں دیکھ گئے وہ انا خلقنا لهم یہ کہ ہم نے پیدا کیا اس کے لیے مما عملت اس چیز میں سے جو خود کماتے ہیں اے دینا وہ اپنے ہاتھوں سے انعاما چاہ پائے فہم لہا مالکون اور وہ اس کے مالک ہیں وذللناها اور تابع کر دیا ہم نے لہم ان کے لیے ومنها ركوبهم اور کچھ اس کے اوپر سوار ہوتے ہیں ومنها یأکلون اور اس میں سے کھاتے ہیں ولهم فیها وذل اللہ کا نام یاد رکھیے تابع کر فرمان زجیر زدل زدل تزجیر یعنی اسے بڑے بڑے جانور تمہارے تابع کر دیے تمہارے زجیر کر اچھا وَلَهُمْ فِيهَا مَنَافِعُ اور ان کے لیے بہت سے فوائد ہیں تمہارے لیے فوائد ہے وَمَشَارِبُ اور پینا ہے اَفَلَا يَشْكُرُونَ آیا تم اب بھی خدا کا شکریہ ادا نہیں کر دیو اللہ وَاتَّخَذُوا اور پکڑا انہوں نے مِن دُونِ اللَّهِ سوائے اللہ تعالیٰ کے آلِحَةً خدا معبود لَعَلَّهُمْ تاکہ وہ ينصرون مدد کیے جائے لا يستطيعون نہیں استطاعت رکھتے نصرهم ان کی امداد کی وہ وهم لهم اور وہ ان کے لیے جند محضرون ہاں جند لشکر ہے جند سپاہی ہے جند کا دن لشکر ہے محضرون موجود موجود حاضر جی حاضر حاضر جی فلا يحزنك قولهم پس اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ تسلی فرمائیے سبحان اللہ آپ تشفی فرمائیے اور ان کی باتوں پر کوئی پرواہ نہ کیجیے اللہ یہ آپ کو شاعر کہہ رہے ہیں یہ آپ کو کیا کچھ کہہ رہے ہیں کسی بات کی پرواہ نہ کیجیے کوئی باغ نہ فرمائیے اپنے دل میں ایک ذرا برابر خیال نہ لائیے خرایہ حضن کا قول ان کی بات آپ کے دل کو نہ دکھائے ہاں نہ غم دے آپ کو ان کی بات اِنَّا نَعْلَمُ ہم جانتے ہیں مَا يُسِرُّونَ دیکھیے بات پیغمبر کی ہے بات پیغمبر کی ہے دعویٰ ادا کا ہاں اِنَّا نَعْلَمُ ہم جانتے ہیں ما يسرون جو کچھ جو چھپاتے ہیں وما يعلنون اور جو کچھ جو ظاہر کرتے ہیں ہم سب کی سزا دے کے ان کو رہیں گے اللہ آپ بالکل نہ گھبرائیے اولم یرى الانسان آیا نہیں دیکھتا انسان
انا خلقنا ہو کہ پیدا کیا ہم نے اس کو من لطفہ ایک قطرے سے فَإِذَا هُوَا پس اچانک وہ ہوا خصیم مبین جگرادو کھلا ہائے ہائے فرمایا ایک قطرے سے ہم نے پیدا کیا ہے اور پھر ہمارے سامنے آگے جگرادو جگرا کرنے لگا ہے کس طریقے سے پڑھئے انا خلقناہ من نسل آگے پڑھئے وَدْوَرَبَ لَنَا ہاں اور مثال بیان کرتا ہے ہمارے لیے مثلاً ایک مثال وَنَسِيَ خَلْقَهُ اور اپنی پیدائش کو بھولا ہوا ہے ہاں یہ وَنَسِيَ خَلْقَهُ اپنی پیدائش کو بھولا ہوا ہے کس سے پیدا ہوا ہے پدید قدر سے پیدا ہوا ہے بدن پاک نہ ہوتا بدن ہی پدید اللہ جی قَالَ قَالا کہتا ہے مَن يُحْيِي الْعِظَامَ کون زندہ کرے گا اس ہڈی کو وَهِيَ رَمِيم کہ تو بوزی ہو گئی ہے گد سڑ گئی ہے ریزا ریزا ہو گئی ہے کافر تھا حضور کے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا کھڑا کر اپنے ہاتھ میں 300 سال کی پرانی ہڈی قبر سے نکال کے لایا اللہ کتنے دانے دکھا کے لایا اور ہاتھ کے ساتھ اس کو بورا بورا کہا یہ ہڈی یہ پھر زندہ ہوگی اللہ کیا فرماتا ہے قل فرما دیجئے اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم یحییہ الذی زندہ کرے گا اس کو اللہ تعالی انشاءہا انشاء بنائے گا اول مرت پہلے وہو بکل خلق العلیم علیم پہلے کتنے بنایا ایک قطرے پانی سے یہ ہڈی بن گئی وہ اللہ جس نے ایک قطرے سے یہ ہڈی بنائی پھر بھی بنائے گا بس جی اللذی وہ ذات مبارک جعل لکم بنایا تمہارے لیے من الشجر الاخضر نارا سبز درخت سے آگ چنار کا درخت ہے میں نے خود دیکھا ہے کشمیر میں 407 پرانا درخت اتنا بہت بہت درخت اس کے اندر آگ پھیلتی اس طرح آگ نکلتی تھی مر جاتی نکل دیتی تھی سبز کھجور چنار کا درخت اس کے اندر سے آگ اللہ جل جلالہ فرماتا ہے فرماتا ہے دیکھ آگ اور سبزہ آگ زد ہے نا ہاں فرمایا اللہ تعالیٰ وہی ہے جو اس سبز درخت سے آگ پیدا اچھا فَإِذَا أَنْتُمْ مِنْهُ تُوْقِدُونَ اور پھر تم اس آگ سے اپنے آپ کو تاپتے ہو تاپتے ہو گرم کرتے ہو توقد اَوَلَيْسَ الَّذِي آیا ہے کوئی خلق السماوات پیدا کرنے والا آسمانوں کا والارض اور زمین کو بقادر قادر علا ان یخلق مثلہم اس پر پیدا کرے اس کو اس کی مانند مثلہم کوئی ہے بلا بلا نہیں ہے ہرگز نہیں ہے ہاں ہے کون وہو الخلاق العلیم ہاں وہ جو خلاق ہے آئے آئے سبحان اللہ مبارکہ ہے جی ایک تخلیق کرنے والا نہیں آزانوں تخلیق کرنے والا خلاق پیدا کرنے والا ہے بہت عظیم اور جاننے والا ہے انما امره سوائے اس کے نہیں کہ اس کے آگے صرف امر ہے حکم ہے اس چیز کے لیے کیا حکم ہے اذا اراد شیئا کہ جب چاہتا ہے کسی کام کو ای یقول یہ کہ حکم دیتا ہے اس کو لہو اس کو کن ہو جا فَيَكُونَ ہو جاتا ہے بات فسبحان الذی پاک ہے اس کی ذات بابرکہ بیدہ جس کے دست قدرت میں ملکوت کل شیء بادشاہت میں ہر ایک چیز وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ اور اسی کے حضور میں ہر ایک میں حضر ہوا ہے سبحان اللہ سورہ یاسین سے سورہ یاسین جی ختم اس کی بڑی فضیلت ہے جی شاء
خاطر فرما دے سویدہ فرما دے ان کی فضیلتوں کے بیان کے لیے پورے تین گھنٹے چاہیے چار گھنٹے کہ اس کی کتنی فضیلت ہے بڑی فضیلت اس کے اندر قدرت والے کی قدرت مومن کی تصدی ہے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مومن کی تصدی ہے پیغمبر کی ذات مبارک بابرکات ہے لہذا اللہ جب جلالہ نے اس سورہ مبارک میں ان تمام مسائل کو بیان فرمایا فرمایا جو شخص روزانہ ایک بات پر کام آئے گی فرمایا جو شخص روزانہ سورہ یاسین پڑھے گا اس کو سکرات موت نہیں ہوگی ہر ایک کو سکرات موت ہے ہر ایک کو سکرات موت ہے مگر یاسین پڑھنے والے کو نہیں اچھا چلیے آگے بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک ربع تو ہو گیا ہے ہم ابھی تفسیر نہیں بیان کر تفسیر ہو تو ماشاء اللہ اچھا